बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनरल सैयद आसिम मुनीर, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, बेगम आसिम मुनीर, जनरल ऑफिसर्स, एक्सलेंसीज, डिफेंस एंड आर्मी अटैचेज, पाक फौज के अफसरान, सरदार साहिबान, बहादुर जवानों और मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। पाक फौज के साथ उम्र भर की रफ़ाकत की तकमील के मौके पर मैं आज अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ कि उसने मुझे इस अजीम फौज में खिदमत का मौका दिया और यूँ मुझे एक बामकसद ज़िंदगी अता की। सबसे पहले मैं जनरल सैयद आसिम मुनीर, जो कुछ देर के बाद फौज की कमान बाज़ाब्ता तौर पर संभाल लेंगे, दिल की अथाह गहराइयों से आर्मी चीफ के ओहदे पर प्रमोट होने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ और ये उम्मीद करता हूँ कि उनकी प्रमोशन मुल्क और फौज की कामयाबी का बायस बनेगी। मेरी रफ़ाकत जनरल आसिम मुनीर से 24 साल पुरानी है। जनरल आसिम मुनीर एक हाफ़िज़ कुरान होने के अलावा एक बहुत पेशावर, बासलाहियत और आला असूलों के कारबंद अफसर हैं। मुझे पूरा यकीन है कि इनकी क़यादत में फ़ौज कामयाबी के नए मनाजिल अंबूर करेगी और उनकी तैनाती फ़ौज और मुल्क के लिए इंशाअल्लाह बहुत मुस्बत साबित होगी। मुझे खुशी है कि मैं फ़ौज एक मायनाज और काबिल सबूत के हवाले कर रिटायर हो रहा हूँ। मोअज़्ज़ज़ हाज़रीन, आज से 44 साल पहले मेरा फ़ौजी सफ़र शुरू हुआ था जो आज इख्तिताम पसीर हो रहा है। मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह ने मुझे इस बहादुर और अजीम फ़ौज में नौकरी करने का मौका दिया, बल्कि इस मायनाज फ़ौज की कमान का शर्फ भी बख्शा, जो मेरे लिए बड़े एजाज़ की बात है। इस 6 साल दौर में लाइन ऑफ कंट्रोल पर एस्केलेशन हो या मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में दहशतगर्दी, लॉ एंड ऑर्डर की चैलेंजेस हों या कुदरती आफात का मुकाबला, इस फौज ने हमेशा मेरी आवाज़ पर लब्बैक कहा और जहां मैंने इनसे पसीना मांगा, इन्होंने मुझे खून दिया। इन्हीं कुर्बानियों की वजह से पाकिस्तान आज अमन का गवारा है। हमारी सपा की कुर्बानियों का एतराफ़ हमारे दोस्त और दुश्मन दोनों करते हैं। मुझे अपनी फ़ौज पे फ़ख्र है जो इतने कम वसाइल के बावजूद सेशन की बर्फ पोश पहाड़ों से लेकर थर के सराहों तक मुल्क की जोग्राफियाई सरहदों की हिफाजत करती है। ये फ़ौज लसानियत, रंग नस्ल और मज़हब के तफरीक से बालातर होकर मुल्क के चप्पे चप्पे का दिफा करती है। मुझे यकीन है कि आने वाले वक्त में भी ये फ़ौज जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर क़यादत इससे बढ़कर मुल्क की खिदमत और दिफा करेगी। मोअज़्ज़ज़ हाज़रीन, इस मौके पर मैं अपनी पेरेंट यूनिट यानी 16 बलोच रेजिमेंट, जो कि आज मुझे सलामी दे रही है, का भी निहायत मशकूर हूँ, क्योंकि मुझे इस मकाम पर पहुँचाने में मेरी यूनिट का भी कलीदी किरदार रहा है। मैं इनको सलाम पेश करता हूँ। जैसे कि जनरल डगलस मैकार्थर ने कहा था, ओल्ड सोल्जर्स डोंट डाई, दे जस्ट फेड अवे। तो मैं भी अनकरीब गुलामी में चला जाऊंगा, लेकिन मेरा रूहानी राब्ता हमेशा फ़ौज से कायम रहेगा। जब फ़ौज को कामयाबी हासिल होगी तो मुझे खुशी होगी, लेकिन जब फ़ौज पर मुश्किल वक्त आएगा तो ये यकीन रखिए कि मेरी दुआएं आपके साथ होंगी। आखिर में मैं जनरल आसिम मुनीर और पाक फ़ौज की कामयाबी के लिए दुआ गो हूँ। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। पाक फ़ौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनरल सैयद आसिम मुनीर, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, बेगम आसिम मुनीर, जनरल ऑफिसर्स, एक्सलेंसीज, डिफेंस एंड आर्मी अटैचेज, पाक फौज के अफसरान, सरदार साहिबान, बहादुर जवानों और मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। पाक फौज के साथ उम्र भर की रफ़ाकत की तकमील के मौके पर मैं आज अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ कि उसने मुझे इस अजीम फौज में खिदमत का मौका दिया और यूँ मुझे एक बामकसद ज़िंदगी अता की। सबसे पहले मैं जनरल सैयद आसिम मुनीर, जो कुछ देर के बाद फौज की कमान बाज़ाब्ता तौर पर संभाल लेंगे, दिल की अथाह गहराइयों से आर्मी चीफ के ओहदे पर प्रमोट होने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ और ये उम्मीद करता हूँ कि उनकी प्रमोशन मुल्क और फौज की कामयाबी का बायस बनेगी। मेरी रफ़ाकत जनरल आसिम मुनीर से 24 साल पुरानी है। जनरल आसिम मुनीर एक हाफ़िज़ कुरान होने के अलावा एक बहुत पेशावर, बासलाहियत और आला असूलों के कारबंद अफसर हैं।
مجھے پورا یقین ہے کہ ان کی قیادت میں فوج کامیابی کے نئے منازل عبور کرے گی اور ان کی تعیناتی فوج اور ملک کے لیے انشاءاللہ بہت مثبت ثابت ہوگی۔ مجھے خوشی ہے کہ میں فوج ایک مایہ ناز اور قابل ثبوت کے حوالے کر ریٹائر ہو رہا ہوں۔ معزز حاضرین، آج سے 44 سال پہلے میرا فوجی سفر شروع ہوا تھا جو آج اختتام پذیر ہو رہا ہے۔ میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں کہ اللہ نے مجھے اس بہادر اور عظیم فوج میں نوکری کرنے کا موقع دیا، بلکہ اس مایہ ناز فوج کی کمان کا شرف بھی بخشا، جو میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے۔ اس 6 سالہ دور میں لائن آف کنٹرول پر ایسکلیشن ہو یا ملک کے مختلف علاقوں میں دہشت گردی، لا اینڈ آرڈر کی چیلنجز ہوں یا قدرتی آفات کا مقابلہ، اس فوج نے ہمیشہ میری آواز پر لبیک کہا، اور جہاں میں نے ان سے پسینہ مانگا انہوں نے مجھے خون دیا۔ انہی قربانیوں کی وجہ سے پاکستان آج امن کا گہوارہ ہے۔ ہماری سپاہ کی قربانیوں کا اعتراف ہمارے دوست اور دشمن دونوں کرتے ہیں۔ مجھے اپنی فوج پہ فخر ہے جو اتنے کم وسائل کے باوجود سیشن کی برف پوش پہاڑوں سے لے کر تھر کے صحراؤں تک ملک کی جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت کرتی ہے۔ یہ فوج لسانیت، رنگ و نسل اور مذہب کے تفریق سے بالاتر ہو کر ملک کے چپے چپے کا دفاع کرتی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آنے والے وقت میں بھی یہ فوج جنرل عاصم منیر کی زیر قیادت اس سے بڑھ کر ملک کی خدمت اور دفاع کرے گی۔ معزز حاضرین، اس موقع پر میں اپنی پیرنٹ یونٹ یعنی 16 بلوچ ریجمنٹ جو کہ آج مجھے سلامی دے رہی ہے کا بھی نہایت مشکور ہوں، کیونکہ مجھے اس مقام پر پہنچانے میں میری یونٹ کا بھی کلیدی کردار رہا ہے۔ میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں۔ جیسے کہ جنرل ڈگلس میکارتھر نے کہا تھا، اولڈ سولجرز ڈونٹ ڈائی دے جسٹ فیڈ اوے، تو میں بھی عنقریب غلامی میں چلا جاؤں گا، لیکن میرا روحانی رابطہ ہمیشہ فوج سے قائم رہے گا۔ جب فوج کو کامیابی حاصل ہوگی تو مجھے خوشی ہوگی، لیکن جب فوج پر مشکل وقت آئے گا تو یہ یقین رکھیے کہ میری دعائیں آپ کے ساتھ ہوں گی۔ آخر میں جنرل عاصم منیر اور پاک فوج کی کامیابی کے لیے دعا گو ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاک فوج زندہ آباد، پاکستان پائندہ آباد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جنرل سید عاصم منیر، چیف آف آرمی اسٹاف، بیگم عاصم منیر، جنرل آفیسرز، ایکسلنسیز، ڈیفنس اینڈ آرمی اٹیچیز، پاک فوج کے افسران، سردار صاحبان، بہادر جوانوں اور معزز خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ پاک فوج کے ساتھ عمر بھر کی رفاقت کی تکمیل کے موقع پر میں آج اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے اس عظیم فوج میں خدمت کا موقع دیا اور یوں مجھے ایک بامقصد زندگی عطا کی۔ سب سے پہلے میں جنرل سید عاصم منیر جو کچھ دیر کے بعد فوج کی کمان باضابطہ طور پر سنبھال لیں گے، دل کی اتھاہ گہرائیوں سے آرمی چیف کے عہدے پر پروموٹ ہونے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں اور یہ امید کرتا ہوں کہ ان کی پروموشن ملک اور فوج کی کامیابی کا باعث بنے گی۔ میری رفاقت جنرل عاصم منیر سے 24 سالہ پرانی ہے۔ جنرل عاصم منیر ایک حافظ قرآن ہونے کے علاوہ ایک بہت پیشہ ور، باصلاحیت اور اعلیٰ اصولوں کے کاربند افسر ہیں۔ مجھے پورا یقین ہے کہ ان کی قیادت میں فوج کامیابی کے نئے منازل عبور کرے گی اور ان کی تعیناتی فوج اور ملک کے لیے انشاءاللہ بہت مثبت ثابت ہوگی۔ مجھے خوشی ہے کہ میں فوج ایک مایہ ناز اور قابل ثبوت کے حوالے کر ریٹائر ہو رہا ہوں۔ معزز حاضرین، آج سے 44 سال پہلے میرا فوجی سفر شروع ہوا تھا جو آج اختتام پذیر ہو رہا ہے۔ میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں کہ اللہ نے مجھے اس بہادر اور عظیم فوج میں نوکری کرنے کا موقع دیا، بلکہ اس مایہ ناز فوج کی کمان کا شرف بھی بخشا، جو میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے۔ اس 6 سالہ دور میں لائن آف کنٹرول پر ایسکلیشن ہو یا ملک کے مختلف علاقوں میں دہشت گردی، لا اینڈ آرڈر کی چیلنجز ہوں یا قدرتی آفات کا مقابلہ، اس فوج نے ہمیشہ میری آواز پر لبیک کہا، اور جہاں میں نے ان سے پسینہ مانگا انہوں نے مجھے خون دیا۔ انہی قربانیوں کی وجہ سے پاکستان آج امن کا گہوارہ ہے۔ ہماری سپاہ کی قربانیوں کا اعتراف ہمارے دوست اور دشمن دونوں کرتے ہیں۔ مجھے اپنی فوج پہ فخر ہے
جو اتنے کم وسائل کے باوجود سیشن کی برف پوش پہاڑوں سے لے کر تھر کے صحراؤں تک ملک کی جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت کرتی ہے۔ یہ فوج لسانیت، رنگ و نسل اور مذہب کے تفریق سے بالاتر ہو کر ملک کے چپے چپے کا دفاع کرتی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آنے والے وقت میں بھی یہ فوج جنرل عاصم منیر کی زیر قیادت اس سے بڑھ کر ملک کی خدمت اور دفاع کرے گی۔ معزز حاضرین، اس موقع پر میں اپنی پیرنٹ یونٹ یعنی 16 بلوچ ریجمنٹ جو کہ آج مجھے سلامی دے رہی ہے کا بھی نہایت مشکور ہوں، کیونکہ مجھے اس مقام پر پہنچانے میں میری یونٹ کا بھی کلیدی کردار رہا ہے۔ میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں۔ جیسے کہ جنرل ڈگلس میکارتھر نے کہا تھا، اولڈ سولجرز ڈونٹ ڈائی، دے جسٹ فیڈ اوے، تو میں بھی عنقریب غلامی میں چلا جاؤں گا، لیکن میرا روحانی رابطہ ہمیشہ فوج سے قائم رہے گا۔ جب فوج کو کامیابی حاصل ہوگی تو مجھے خوشی ہوگی، لیکن جب فوج پر مشکل وقت آئے گا تو یہ یقین رکھیے کہ میری دعائیں آپ کے ساتھ ہوں گی۔ آخر میں جنرل عاصم منیر اور پاک فوج کی کامیابی کے لیے دعا گو ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔